آباد سے اہم خبر آپ کو دیں گے۔ گلہ منڈی کے سینکڑوں مزدوروں کا عدم تعاون پر تھانہ سٹی کا گھیراؤ۔ ساتھی مزدوروں کا کہنا ہے کہ ہمارے ساتھی مزدور کو ڈاکو نے فائرنگ کر کے زخمی کر دیا۔ سیف اللہ علی السوب ریلوے گراؤنڈ سے کام سے فارغ ہو کر واپس آ رہا تھا۔ کپاس کے ڈھیروں میں چھپے ڈکیت کی فائرنگ سے سیف اللہ شدید زخمی ہو گیا۔ پولیس کو 2 گھنٹے تک فون کرتے رہے مگر کوئی افسر موقع پر نہ پہنچا۔ اپنی مدد آپ کے تحت زخمی کو ہسپتال منتقل کیا۔ ہم خود ہوٹل پر چائے پیتے ہوئے پولیس والوں کو آ کر ہسپتال لے کر گئے ساتھی مزدوروں کا موقف۔ زخمی مزدور سیف اللہ کو تشویشناک حالت میں بہاولپور ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ یہ جا کے انہوں نے دو بج گیا، ایک ڈیڑھ جی بیٹھا وا، انہیں مارا، انہوں باہ پھڑ لگا، انہیں فیل مارتا۔ انہوں چونکہ انہوں نے پولیس والوں سے تقریباً 2-3 گھنٹے رہا سی، انہوں کالا کرتے رہے ہیں، انہیں کسی نے سلائی نہیں کی۔ مڑ کے جا کے انہوں نے بندہ ساڑھے موٹر سائیکل چونکہ تک چک کے لے کے گیا، تو تھن دال پتہ نہیں کہڑا لگ گیا سی، موٹر سائیکل لے گیا، باہر لوٹر لے گیا جا کے ہسپتال والے، انہوں نے کوئی احساس نہیں کسی بندے کا، تم وہ ماڑا موٹر چائے کھڑنا پڑنا، یہ پھڑ کے جا کے بہن کو پھڑ کے ہوں، کوئی بندہ لگے نہیں جا کر ایک گردہ ایک تیلی وہ فیل ہو چکی ہے، آپریشن تھیٹر کے اندر اور سیریس حالت چ پیا ہے۔ انہوں نے یہ نہیں پوچھا بھی رات کی ہوتا پیا کی نہیں ہوتا پیا، افسالوں بھی ڈاکٹر نے کالا کی لیکن اتوں کوئی جواب نہیں ملیا۔ یہ رات کتنے بجے تک ہوا؟ رات جو 2:30 بجے تھا، تو منڈا 3-3:30 بجے تو بہاولپور روانہ کیا۔ کی نام وہ سیف؟ پولیس دا کہ تہاڈے نال کی تاور ہے دسو؟ گھنٹے بعد پولیس والا آئے، 4 پھیرے اسی مارے، یعنی کہ تھانے دے خود، یعنی کہ موٹر سائیکل دے آ کر ہوٹل دے چاہ پی رہے نے اڈے دے، تقریباً موٹر سائیکل لے کے آیا منڈا، پایا پولیس نے، پھر اسی لے کے گئے تھانے، بڑا اوکھا لے کے گئے، 2.5 گھنٹے منڈا اتھے پیا رہا خون و خون، نہ وہ ہسپتال والے نے کہیں نہ کچھ کر دے۔